अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सब्तैन जमाली ऑफिशियल और मैं हूं सब्तैन नवाज़ जमाली। सबसे पहले उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी हैं खुश रहें, आबाद रहें। मेरी ये दरख्वास्त है आपसे सबसे पहले कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी से पहुँच सके। तो ये एक हमारा टारगेट है कि इंशाल्लाह जो है वो 8 फरवरी से पहले पहले जो है वो हमने एक टारगेट अचीव करना है। तो बराए मेहरबानी जो है वो हमें सपोर्ट करें। आप वो सपोर्ट आप किस तरह कर सकते हैं कि हमारे चैनल को जो है ना वो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और जो है वो सब्सक्राइब भी करें। अगर हमारी वीडियो लगे तो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। आज जो है वो बड़ी अहम मौजू पर हम बात करेंगे। वो बात क्या करेंगे कि जो है वो आज फ़ैसला, बड़ा ही अहम फ़ैसला जो है वो आ गया है। वो क्या आया है कि इमरान खान साहब को और जो है शामुद कुरैशी साहब को 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई है। ये एक जो है वो आपको एक मैं बात बताता चलूँ कि इलेक्शन से पहले इस तरह के फ़ैसले आने जो है वो इलेक्शन पर बड़े ही असरअंदाज होते हैं। पीटीआई के पहले ही हाथ बंधे हुए हैं, कोई रैली नहीं निकाल सकते, कोई ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इकट्ठ नहीं कर सकते क्योंकि दफ़ा 144 भी नाफिज़ है। तो आपको बात बताते चलें कि इमरान खान साहब को साइफ़र केस में, अच्छा एक बात और है कि इमरान खान साहब को जो है वो 342 के जो बयान हैं वो भी रिकॉर्ड जो है वो करने नहीं दिए गए और इमरान खान साहब के जो वकील हैं वो भी जो है वो पेश नहीं हो सके। पेश क्यों नहीं हो सके? वो बाहर कमरा अदालत के बाहर खड़े थे और जो है इमरान खान साहब बार-बार ये इसरार करते रहे जज साहिबान से, मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान से कि वो जो है वो मेरे वकील आकर अंदर जो है वो उनको आने की इजाज़त दी जाए और वो जिरा करें। लेकिन उनको अंदर आने की इजाज़त नहीं दी गई। 342 के जो है वो बयान जो इमरान खान साहब के भी नहीं लिए गए, शामुद कुरैशी साहब के भी नहीं लिए गए। शामुद कुरैशी साहब को और इमरान खान साहब को 10-10 साल साइफ़र केस में जो है वो सज़ा सुनाई गई है। अब क्या हुआ जी कि इमरान खान साहब से जज साहब ने पूछा कि जो साइफ़र है वो है किधर? वो आप बताएँ। इमरान खान साहब ने बार-बार यही कहा कि जो है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस की सिक्योरिटी जो है वो मेरे ज़िम्मे तो नहीं थी, तो वहाँ से चोरी हो गया है। लेकिन मैं नाम नहीं ले सकता अब वो किसने चोरी किया है, लेकिन मुझे शक है। शक की बिना पर मैं नाम नहीं ले सकता। अगर मुझे यकीन होता तो मैं नाम ले लेता। लेकिन मुझे शक है कि वो साइफ़र कौन चोरी करके ले गया है, लेकिन मैं नाम नहीं ले सकता अभी। तो शामुद कुरैशी साहब ने तो कहा मुझे तो बाई चांस पता चला था, ये जो साइफ़र था ये जनरल कमर जवेद उस वक़्त के जो आर्मी चीफ़ थे, जनरल कमर जवेद बाजवा साहब, उनके लिए ये साइफ़र आया था। मुझे बाई चांस पता चला, मैंने फिर जो है वो उनको कहा, लेकिन उन्होंने बाद में जो है वो हुसैन हक्कानी को भी जो है वो बुला कर कुछ कमेटी बनाई या क्या हुआ उस मामले का रे। अच्छा उसके बाद जो है वो क्या मामलात हुए हैं, क्या गहमा-गहमी चल रही है। उसके बाद जब ये जो है वो फ़ैसला सुनाया गया तो अब पीटीआई अगला लाहे-अमल क्या करेगी वो आप देखिएगा जी इस वीडियो में। अब जो है वो पीटीआई क्या करेगी? पीटीआई 30 दिन के अंदर-अंदर जो है वो ये फ़ैसला चैलेंज कर सकती है। फ़ैसला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज होगा। फ़ैसला अगर चैलेंज हो जाता है तो ये जो है वो पीटीआई ज़राए का कहना है और पीटीआई के जितने भी वकील हज़रात हैं उनका कहना है कि ये जो फ़ैसला आया है ये कुछ भी नहीं है, ये 2-3 दिन की मार है। ये फ़ैसला जो है वो उड़ जाएगा, फ़ैसला ज़ाया हो जाएगा। तो जिस तरह जो है वो शेर अफ़ज़ल मरवत साहब जो है वो अक्सर औक़ात जो है वो कहते हैं कि ये तो प्रोग्राम बढ़ गया है। तो अब जो है वो इलेक्शन का जो है वो बड़ी गहमा-गहमी है। 8 फरवरी को इलेक्शन भी होने जा रहे हैं। इलेक्शन से पहले इस तरह के फ़ैसले आने जो है वो बड़ा एक मायने रखते हैं। अब जो है वो अगला लाए-अमल जो है तहरीक इंसाफ़ का क्या होगा? तहरीक इंसाफ़ के जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो तो जो है वो कैंपेन खुल के नहीं कर रहे और अपना इलेक्शन जो है वो ठीक तरीके से लड़ नहीं रहे हैं क्योंकि आज़ाद हैसियत से जो है वो उनको निशान अलॉट किए गए हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ का बल्ला रहता तो कम से कम लोगों को ये पता लग जाना था कि ये तहरीक इंसाफ़ की तरफ से है। अब जो है वो लोगों को जाकर बताना पड़ता है कि ये जो है वो हिमायत याफ़्ता जो है वो कैंडिडेट्स जो है तहरीक इंसाफ़ के हिमायत याफ़्ता हैं। तो जो है वो यही खान के सिपाही हैं। अच्छा जी, अब क्या हो सकता है? इमरान खान साहब ने कहा है अवाम को, अब अवाम को इमरान खान साहब ने ये जो है वो कहा है कि आप जो है वो मुश्तिल ना हो, ये जो फ़ैसला आया है इस फ़ैसले पर आप मुश्तिल ना हो, कोई बंदा बाहर ना निकले, कोई एहतजाज रिकॉर्ड ना करवाए, आप बिल्कुल जो है वो पुरअमन रहें और 8 फरवरी पर जो है वो अपनी तवज्जो मरकूज़ रखें। जब 8 फरवरी पर तवज्जो अपनी मरकूज़ रखेंगे तो ही जो है वो हम इस निज़ाम को बदल सकेंगे, अब पाकिस्तान को बदल सकेंगे, हम अपनी सोच को बदल सकेंगे। हम ये जो निज़ाम चल रहा है इस निज़ाम को बदल सकेंगे, वो 8 फरवरी ही का दिन है। अब जो है वो क्योंकि अवाम जो है वो बाहर नहीं निकली, उन्होंने कोई एहतजाज वगैरह नहीं किया, पुरअमन एहतजाज नहीं किया, कोई इंतशाल नहीं किया, कोई किसी किस्म की जो है वो हुल्लड़बाज़ी नहीं हुई। तो अवाम बिल्कुल जो है वो पुरअमन है। इमरान खान साहब को जो है वो
عدالتی عملے نے جو ہے وہ دو جوڑے جو ہے وہ قیدیوں والے بھی دے دیے گئے ہیں. عمران خان صاحب کو 2 جوڑے دے دیے گئے ہیں اور شاہ قریشی صاحب کو 2 جوڑے دے دیے گئے ہیں. اب جو ہے وہ بڑا معاملہ جو ہے وہ سنجیدہ ہے. اور جو ہے وہ میں آپ سے ایک اور بات شیئر کرتا چلوں کہ عمران خان صاحب نے ایک صحافی کے سوال پر یہ بھی کہا کہ جو شیخ رشید صاحب ہیں وہ میں نے سنا ہے کہ وہ تو رضائی سے ہی نہیں نکلتے, وہ تو جو ہے وہ بستر سے ہی نہیں اٹھتے. تو یہ بڑا ایک تھوڑا سا اچھا. ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ بالکل ان کے چہرے پر جو ہے وہ تھوڑی سی بھی جو ہے نا وہ پریشانی جو ہے وہ ظاہر نہیں ہوئی. عمران خان صاحب کو جب معزز جج نے جو ہے فیصلہ جب سنایا تو عمران خان صاحب کے جو ہے وہ مسکراتے رہے, وہ بڑے پرامن رہے, بڑے ہی جو ہے وہ کانفیڈنس لیول جو تھا ان کا وہ بڑا ہائی تھا. انہوں نے بالکل تھوڑا سا بھی جو ہے وہ جھجھکاہٹ کا یا پریشانی کا جو ہے وہ ظاہر نہیں کیا اپنے منہ سے. تو یہی کہتے رہے کہ مجھے ہی پتہ تھا کہ یہ کیا ہونا ہے, لیکن بہرحال کوئی نہیں, اللہ کریم فضل کرے گا. یہ عمران خان صاحب کا کہنا تھا جی. اور کیا کہ میں آپ کو سناتا ہوں جی. ریانہ ڈار صاحب جو ہیں وہ عثمان ڈار صاحب کی والدہ ہیں جی. انہوں نے کیا کہا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جس گھر میں بھی کمپین کے لیے جاتی ہوں ان ورکر کو بعد میں اٹھا لیا جاتا ہے. جن کے بچے اٹھائے جاتے ہیں وہ مائیں میرے گھر آ کر روتی ہیں, اور یہ الیکشن ہے جی. یہ ریانہ ڈار صاحب کا کہنا ہے جی. اچھا جی, عمران خان صاحب کو جو پہلے میں بات بتا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کس طرح فیصلہ سن کر مسکرا رہے تھے, وہ بھی آپ تھوڑی سی ملاحظہ فرمائیے گا. عمران خان صاحب فیصلہ سن کر جو ہے وہ مسکرا رہے تھے. کہا نہیں تھا کہ فکسڈ میچ ہے. عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ فکس میچ ہے جی. اور جو ہے وہ شاہ محمود قریشی بولے میرا 342 کا بیان ریکارڈ ہی نہیں کیا گیا. تو دونوں کو 2 جوڑے جو ہے وہ قیدیوں والا لباس بھی دیا گیا ہے. اور ہماری سزا کے فیصلے کا رد عمل 8 فروری کو عوام ووٹ کے ذریعے دے گی. میں ڈیالہ جیل میں اپنی خواہش سے آیا ہوں. میرا موقف ہے کہ یہ ملک اس طرح نہیں چلے گا. شاہ محمود قریشی کا صحافیوں سے گفتگو ہوئی. ہمیں پہلے ہی پتا تھا کہ میچ فکس ہے. جس بانڈے طریقے سے فیصلہ دیا گیا ہے اس کا اندازہ نہیں تھا. سوال یہ ہے کہ قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. ہمیں اپنے ڈیفنس کونسل کھڑے ہونے جو ہے وہ کرنے ہوں گے. اب جج عبدالسناد صاحب نے کیا ہے کہ فیصلہ دیے گئے گھبرائے ہوئے تھے. جج عبدالسناد سزا سنانے کے بعد جو ہے وہ ایسے بھاگے کہ اگر 100 میٹر کی ریس میں بھاگتے تو جیت جاتے. ان کو اولمپکس میں ہونا چاہیے تھا. یہ عمران خان صاحب نے کہا کہ جیسے ہی فیصلہ جو ہے وہ جج عبدالسناد صاحب نے سنایا ہے اس وقت جو ہے وہ فوراً اٹھ کے بھاگ گئے ہیں جی. تو مزاحیہ طور پر انہوں نے مذاکرہ یہ بھی کہا کہ اگر 100 میٹر کی ریس ہوتی تو جو ہے وہ جج عبدالسناد صاحب جو ہے وہ جیت جاتے. اس طرح وہ بھاگے ہیں. پی ٹی آئی سے نون لیگ میں شامل ہونے والے شیر وزیر کا فیس بک پیج ہیک ہو گیا جی. ہیکر نے زیبا ویڈیو بھی اپلوڈ کر دیا جی. تحریک انصاف کے ساتھ بے وفائی کرتا تو ڈارلنگ ہوتا. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں ایک اور تہلکہ خیز بیان دوں گا. شاہ محمود قریشی صاحب کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بھی کہنا تھا. سائفر کیس کی قانونی حیثیت ختم کر دی گئی ہے. اسٹیٹ ڈیفنس کونسل نے مجھے بتایا کہ اس کی زیادتی کبھی نہیں دیکھی. سائفر کے بعد موجودہ امریکن سفیر میرے ساتھ 2 ملاقاتیں کی. برطانیہ اور یورپی یونین کے سفارتکاروں نے ملاقات ہوتی رہی. اگر سائفر سے سفارتی تعلقات خراب ہوتے تو یہ لوگ میرے ساتھ کیوں ملاقاتیں کرتے. اگر سائفر کے ساتھ جو ہے وہ صورتحال جو ہے نازک ہوتی تو یہ جو یورپین ممالک کے جتنے بھی سفیر ہیں وہ میرے ساتھ ملاقات کیوں کرتے. یہ شاہ محمود قریشی صاحب کا کہنا تھا جی. ہم اپنے وکلا ٹیم کی کارکردگی مطمئن ہیں. یہ جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کا کہنا ہے کہ ہم اپنے وکلا کی جو کارکردگی ہے ان پر مطمئن ہے. جو اس ملک کی مائیں بہنیں ہیں, مائی باپ ہیں, جو انہوں نے کہا جی وکلا کی جو ہے کارکردگی پر مطمئن ہے. جو اس ملک کے مائی باپ ہیں ان کی حکمت عملی پر ہم چلتے رہے ہیں. ہماری سزا کے فیصلے کا رد عمل 8 فروری کو عوام دے گی اپنے ووٹ کے ذریعے سے. وزیر اعظم ہاؤس سے سائفر کیس چوری ہوا ہے. مجھے اے ڈی سی پر شک ہے جس نے سائفر, پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مجھے اے ڈی سی پر شک ہے جس نے یہ سائفر چوری کیا ہے. لہذا میں اس کا نام نہیں بتاتا کیونکہ شک کی بنا پر نام جو ہے وہ بتائے نہیں جاتے. اور جو ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے جو ہے وہ عمران خان صاحب نے بڑا اہم جو ہے وہ بیان دیا, وہ آپ کو سناتے ہیں جی. جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ نے میری حکومت کے خلاف سازش سے ایکسٹریشن لینے کے لیے باجوہ چاہتا تھا کہ نومبر میں اس کو ایک اور ایکسٹریشن مل جائے. شہباز شریف نے باجوہ کو ایکسٹریشن کی یقین دہانی کرائی تھی, تاہم آخر میں نواز شریف باجوہ کا پتہ کاٹ دیا. یہ بھی ان کا کہنا تھا. اچھا جی, ایک اور بڑی جو ہے وہ خبر جو ہے وہ بڑی گردش کاری ہے سوشل میڈیا پر, وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اب جانے نہ انجانے کیونکہ حامد میر صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں, انہوں نے بھی جو ہے وہ اس خبر کی تردید کی ہے اور منصور علی خان صاحب نے بھی کی ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہے وہ رات کی جو ہے سوشل میڈیا پر بڑا ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے جی کہ جو ہے وہ اڈیالہ جیل پر حملہ ہونے جا رہا ہے جی. اڈیالہ جیل پر جو 24 گھنٹے کے اندر اندر حملہ ہو جائے گا, اڈیالہ جیل کو جو اڑا دیا جائے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا. یہ بڑے پروپیگنڈے چل رہے ہیں سوشل میڈیا پر, لیکن آپ دھیان نہ دیجیے گا کیونکہ پاکستان ایک ریاست ہے.
پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، پاکستان کی جو آرمی ہے وہ خود مختار ہے، پاکستان کے سول ڈیفنس کے جتنے بھی ادارے ہیں وہ خود مختار ہیں، اور جو ہے وہ اپنا دفاع کرنا اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ اب جو ہے وہ اڈیالہ جیل کی سیکورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے، اڈیالہ جیل پر کوئی کسی قسم کا جو ہے وہ حملہ نہیں ہونے جا رہا۔ یہ ایک جو ہے وہ جھوٹے پروپیگنڈے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ پھیلائے جا رہے ہیں، تاکہ جو ہے وہ وہاں کا نظام جو ہے وہ تھوڑا سا اس میں ہلڑ بازی ہو جائے یا اس میں تھوڑا سا رد و بدل ہو جائے۔ تو آج کے ہمارا ولاگ جن دوستوں کو پسند آیا ہوگا وہ برائے مہربانی کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اگلے ایپیسوڈ تک ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔